پاک صلی اللہ علیہ وسلم حضرت امام حسن پاک اور امام حسین پاک کو پھول فرمایا کرتے تھے تو فاضل بریلوی کہتے ہیں کہ ان دو کا صدقہ جن کو کہا میرے پھول ہیں کیجئے رضا کو حشر میں خندہ مثال گل کہ جیسے پھول مہکتا ہوا کرتا ہے اور پھول میں ایک نکھار ہوتا ہے تو وہ قیامت کا دن جب آئے تو میں میدان معاشر میں آؤں تو اے آقا آپ کو حسن حسین کا صدقہ تو مجھے بھی وہی نکھار عطا فرمائے مسکراہٹ عطا فرمائے جو پھول کو نصیب ہوتی ہے تو یہ ہے حسنین کریمین کہ ہمارے اسلاف ہمارے مشائخ حسنین کریمین کی محبت حضور کی بارگاہ سے مانگا کرتے تھے تو دو اشعار حسنین کریمین کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں محمد وسیم وہ تشریف لائیں اور حسنین کریمین کی یاد میں دو اشعار پیش کریں نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ حیدری کربلا کا شاہ حسین صلی اللہ علیہ
حسين